اب اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ اور اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال لے. سورة القصص آیت 32 میں الفاظ یوں ہیں اسلك يدك في جيبك اپنے ہاتھ کو اپنے گریبان میں ڈال. دونوں جملوں کا ایک ہی مطلب ہے کہ اپنے ہاتھ کو کپڑے کے نیچے سے داخل کر کے اپنے بغل تک لے جا. موسیٰ علیہ السلام نے ایسے ہی کیا, جب ہاتھ باہر نکالا تو وہ اس طرح چمک رہا تھا جیسے سورج, ان کے ہاتھ سے نور عظیم نکل رہا تھا. اللہ تعالیٰ سورة طٰہٰ آیت 22 میں فرماتے ہیں وَضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ آيَةً أُخْرَى اور اپنا ہاتھ اپنی بغل میں ڈال لے تو وہ سفید چمکتا ہوا ہو کر نکلے گا, لیکن بغیر کسی عیب اور روک کے یہ دوسرا معجزہ ہے. دوسرے مقام یعنی سورة القصص آیت 32 میں ہے اسلک یدک فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء اپنے ہاتھ کو اپنے گریبان میں ڈال, وہ بغیر کسی قسم کے روک کے چمکتا ہوا بالکل سفید نکلے گا, اور جب ہاتھ کو دوبارہ بغل میں لے جاؤ گے تو روشنی ختم ہو جائے گی. یعنی ایک بار ہاتھ بغل میں دو گے تو روشن ہو کر باہر نکلے گا, اور جب دوسری بار ہاتھ بغل میں لے جاؤ گے تو روشنی چلی جائے گی, اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ ہوگا. سورة القصص آیت 32 میں ہے وَضْمُمْ إِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّهْبِ اور خوف سے بچنے کے لیے اپنے بازو اپنی طرف ملا لے. یعنی جب تو خوف و خطرہ محسوس کرے, تجھے کوئی دھمکی دے اور تجھے کوئی خوف محسوس ہو تو اپنا ہاتھ اپنی طرف ملا لینا, خوف جاتا رہے گا. حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی اقتداء میں جو شخص بھی گھبراہٹ کے موقع پر اپنے دل پر ہاتھ رکھے گا تو اس کے دل سے خوف جاتا رہے گا یا کم از کم ہلکا ہو جائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سورة القصص آیت 32 میں فرماتے ہیں فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين بس یہ دونوں معجزے تیرے لیے تیرے رب کی طرف سے ہیں, فرعون اور اس کی قوم کی طرف, یقیناً وہ سب کے سب بے حکم اور نافرمان لوگ ہیں. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى یہ اس لیے کہ ہم تجھے اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھانا چاہتے ہیں. اس کے بعد سورہ طٰہٰ آیت 24 میں یہ حکم ملتا ہے اذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى اب تو فرعون کی طرف جا, اس نے بڑی سرکشی مچا رکھی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ان الفاظ میں عرض کی قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی موسیٰ نے کہا اے میرے پروردگار میرا سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے. یعنی میری زبان میں لکنت ہے, جب تک میری زبان کی یہ حالت ہے میں انہیں کس طرح دعوت دوں گا, جیسا کہ سورہ طٰہٰ آیت 27 اور 28 میں ہے وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ اچھی طرح میری بات کو سمجھ سکیں. حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ کے بچپن کے زمانے میں آپ کے سامنے کھجور اور انگارے رکھے گئے تھے, آپ نے انگارا لے کر منہ میں رکھ لیا تھا جس سے زبان میں لکنت ہو گئی, پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ میری زبان کی گرہ کھل جائے. موسیٰ علیہ السلام کے اس ادب کو دیکھیے کہ صرف حاجت کے بقدر سوال کیا, یہ نہیں کہا کہ میری زبان بالکل صاف ہو جائے
بلکہ اتنا کہا کہ میری زبان کی گرہ کھل جائے تو لوگ میری بات سمجھ لیں. سورہ طٰہٰ آیات 29-36 میں ہے. وَاجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي هَارُونَ أَخِي اشْدُدْ بِهِ أَزْرِي كَيْ نُسَبِّحَكَ كَثِيرًا وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا إِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. اور میرا وزیر میرے کنبے میں سے کر دے یعنی میرے بھائی ہارون کو, تو اس سے میری کمر کس دے اور اسے میرا شریک کار کر دے تاکہ ہم دونوں کثرت سے تیری تسبیح بیان کریں اور کثرت سے تجھے یاد کریں, بے شک تو ہمیں خوب دیکھنے بھالنے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, موسیٰ تیرے تمام سوالات پورے کر دیے گئے. ابن ابی حاتم میں ہے, عائشہ رضی اللہ عنہ کے بھانجے عروہ رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ عائشہ رضی اللہ عنہ عمرے کے لیے جاتے ہوئے کسی عرابی کے ہاں مقیم تھیں کہ انہوں نے ایک شخص کو سنا جو پوچھ رہا تھا کہ دنیا میں کس بھائی نے اپنے بھائی کو سب سے زیادہ نفع پہنچایا. اس سوال پر تمام لوگ خاموش ہو گئے اور کہہ دیا کہ ہمیں اس کا علم نہیں. اچانک ایک شخص بولا کہ اللہ کی قسم مجھے اس کا علم ہے. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اس شخص کی بات سن کر میں نے دل میں کہا, یہ شخص کتنی بڑی جسارت کر رہا ہے کہ انشاءاللہ کہے بغیر اس نے قسم اٹھا دی. پھر لوگوں نے اس سے کہا کہ بتاؤ. اس نے کہا, موسیٰ علیہ السلام جنہوں نے اپنی دعا سے اپنے بھائی ہارون کو نبوت دلوائی. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں یہ بات سن کر دنگ رہ گئی اور دل میں کہا کہ واقعی اس سے زیادہ کوئی بھائی اپنے بھائی کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا. اللہ نے سچ فرمایا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پاس بڑے آبرودار تھے. اس طرح موسیٰ علیہ السلام کی سفارش سے اللہ تعالیٰ نے ہارون علیہ السلام کو نبوت عطا فرما دی. اس موقع پر موسیٰ علیہ السلام نے جو کہا, سورۃ القصص آیت 33-35 میں آتا ہے. قال رب انی قتلت منهم نفسا فأخاف ان يقتلون وأخي هارون هو افصح منی لسانا فأرسله معی رد ان يصدقنی انی اخاف ان یکذبون. قال سنشد عضدك باخیك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون الیکما بآیاتنا انتما ومن اتبعكما الغالبون. موسیٰ نے کہا, پروردگار میں نے ان کے ایک آدمی کو قتل کیا تھا, اب مجھے اندیشہ ہے کہ وہ مجھے بھی قتل کر ڈالیں گے, اور میرا بھائی ہارون مجھ سے بہت صاف زبان والا ہے, تو اسے بھی میرا مددگار بنا کر میرے ساتھ بھیج دے کہ وہ مجھے سچا مانے, مجھے تو خوف ہے کہ وہ سب مجھے جھٹلائیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ہم تیرے بھائی کے ساتھ تیرا بازو مضبوط کر دیں گے اور تم دونوں کو غلبہ دیں گے, فرعون کے لوگ تم تک پہنچ ہی نہیں سکیں گے. ہماری نشانیوں کے سبب تم دونوں اور تمہاری فرمانبرداری کرنے والے ہی غالب رہیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے سفر طے کیا اور فرعون کی طرف چلے آئے. پہلے اپنی ماں بہن اور بھائی سے ملے, پھر اپنے بھائی ہارون کو ساتھ لے کر فرعون کی طرف چلے. آپ نے دستک دی تو دربانوں نے آپ کو واپس لوٹا دیا. وہ صرف قوم کے سرداروں ہی کو اس کے پاس جانے دیتے تھے. انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا, واپس چلے جاؤ. تب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, انی رسول, میں تو قاصد ہوں, پیغام لے کر آیا ہوں. اب قاصد تو دوسرے بادشاہوں کے ہوتے تھے, انہیں تو اندر جانے دیا جاتا تھا, چنانچہ دربانوں نے آپ کو بھی اندر جانے دیا اور وہ آپ کو پہچان نہ سکے, لیکن فرعون نے انہیں پہچان لیا. یہ منظر قرآن کی بہت سی آیات میں بیان ہوا ہے. چند آیات اور ان کا ترجمہ سنیے.
سورة الشعراء آیت 15 میں ہے. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. اللہ نے فرمایا ہرگز ایسا نہ ہوگا تم دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ ہم خود سننے والے تمہارے ساتھ ہیں. فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو پہچان لیا کہنے لگا تو موسیٰ ہے. جواب ملا ہاں. فرعون نے جو کچھ کہا سورة الشعراء آیت 18 تا 22 میں ہے. قال ألم نربك فينا وليدا ولبست فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. فرعون نے کہا کیا ہم نے تجھے تیرے بچپن کے زمانے میں اپنے ہاں نہیں پالا تھا اور تُو نے اپنی عمر کے بہت سے سال ہم میں نہیں گزارے؟ پھر تُو اپنا وہ کام کر گیا جو کر گیا اور تُو ناشکروں میں سے ہے. موسیٰ نے جواب دیا میں نے یہ کام اس وقت کیا تھا جب میں راستہ بھولے ہوئے لوگوں میں سے تھا پھر تم سے خوف کھا کر میں بھاگ گیا پھر مجھے میرے رب نے حکم اور علم دیا اور مجھے اپنے پیغمبروں میں سے کر دیا مجھ پر کیا تیرا یہی احسان ہے جسے تو جتا رہا ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے یہ باتیں فرعون سے پورے روب اور دبدبے سے کہیں. تب فرعون بولا وما رب العالمین وہ رب کون ہے جس کی طرف تو ہمیں بلانا چاہتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. وہ آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں کا رب ہے اگر تم یقین رکھنے والے ہو. یہ باتیں موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے دربار میں سر عام تمام لوگوں کو مخاطب کر کے کہی تھی. آپ کی بات کا فرعون نے جو جواب دیا وہ سورة الشعراء آیت 25 تا 28 میں ہے. قال لمن حوله الا تستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. فرعون نے اپنے ارد گرد والوں سے کہا کیا تم سن نہیں رہے؟ موسیٰ نے فرمایا وہ تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادوں کا پروردگار ہے. فرعون نے کہا لوگو تمہارا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یہ تو یقیناً دیوانہ ہے. موسیٰ نے فرمایا وہی مشرق اور مغرب کا اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں کا رب ہے اگر تم عقل رکھتے ہو. موسیٰ علیہ السلام نے اب ایسی چیزوں کا ذکر شروع کیا جو فرعون کے بس میں نہیں تھی اس لیے کہ فرعون کہتا تھا میں رب ہوں جبکہ موسیٰ علیہ السلام فرما رہے تھے آسمانوں کا زمینوں کا مشرق اور مغرب کا رب اللہ ہے اور یہ وہ چیزیں تھیں جن کو سب جانتے تھے کہ یہ فرعون کی دسترس میں نہیں ہیں. جب معاملہ یہاں تک پہنچ گیا یعنی خطرناک حد تک پہنچ گیا تو فرعون نے ان الفاظ میں دھمکی دی. قال ان اتخذت الہاً غیری لأجعلنک من المسجونین. فرعون کہنے لگا سن لے اگر تُو نے میرے سوا کسی اور کو معبود بنایا تو میں تجھے قیدیوں ڈال دوں گا. اب میں موسیٰ علیہ السلام فرمایا اَلَوْ جِئُكَ بِشَيْءٍ مُبِينٍ اگرچہ میں تیرے پاس کوئی ظاہر چیز لے آؤں.
جواب میں فرعون نے کہا اگر تو سچوں میں سے تو اس کو پیش کر۔ اب وقت آ چکا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اس کے سامنے معجزات ظاہر فرماتے۔ سورہ طہٰ آیات 47 تا 51 میں یہ ذکر اس طرح ملتا ہے۔ اِنَّا رَسُولَا رَبِّكَ فَأَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَا تُعَذِّبْهُمْ قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّن رَبِّكَ وَالسَّلَامُ عَلَىٰ مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَىٰ إِنَّا قَدْ أُوحِيَ إِلَيْنَا أَنَّ الْعَذَابَ عَلَىٰ مَنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّىٰ قَالَ فَمَنْ رَبُّكُمَا يَا مُوسَىٰ قَالَ رَبُّنَا الَّذِي أَعْطَىٰ كُلَّ شَيْءٍ خَلْقَهُ ثُمَّ هَدَىٰ قَالَ فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْأُولَىٰ۔ ہم تیرے پروردگار کے بھیجے ہوئے ہیں، تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے، ان کی سزائیں ختم کر دے۔ ہم تو تیری طرف تیرے رب کی طرف سے نشان لے کر آئے ہیں، اور سلامتی اسی کے یہ ہے جو ہدایت پابند ہو جائے۔ ہماری طرف وہی گئی ہے کہ جو جلائے اور روگردان کرے اس کے لیے عذاب ہیں۔ فرعون نے پوچھا اے موسیٰ تم دونوں کا رب کون ہے؟ انہوں نے جواب دیا ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر ایک کو اس کی خاص شکل و صورت عنایت فرمائی پھر راہ سمجھائی۔ اس نے کہا اچھا یہ تو بتاؤ اگلے زمانے والوں کا حال کیا ہونا ہے۔ فرعون کا مطلب یہ تھا کہ انہوں نے اس رب کی عبادت نہیں کی جس کے بارے میں تو ہم سے گفتگو کر رہا ہے، ان کا حال کیا ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام نے جو جواب دیا اس کا ذکر سورۃ طہٰ آیت 52 میں آیا ہے۔ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى۔ انہوں نے جب دیا ان کا علم میرے رب کے ہاں کتاب موجود ہے، نہ تو میرا رب غلطی کرتا ہے نہ بھولتا ہے۔ سورہ طہٰ آیت 53-54 میں اللہ تعالیٰ اپنا تعارف بیان فرماتے ہیں۔ الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي۔ اسی نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا ہے اور اس میں تمہارے چلنے کے لیے راستے بنائے ہیں، اور آسمان سے پانی بھی وہی برساتا ہے، پھر اس برسات وجہ سے مختلف قسم کی پیداوار بھی ہم ہی پیدا کرتے ہیں، اور تمہیں اجازت دی کہ خود بھی کھاؤ اور اپنے مویشی چراؤ۔ ان چیزوں میں عقل والوں کے لیے اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ اب موقع آ پہنچا تھا کہ ان کے سامنے نشانیاں اور معجزہ ظاہر کیے جائیں۔ فرعون بولا اچھا اگر تو اب دعوے میں سچا ہے تو نشانیاں پیش کر۔ سورۃ الشعراء آیت 32 اور 33 میں ہے۔ فَأَلْقَا عَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُبِينٌ وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ۔ موسیٰ نے اس وقت اپنی لاٹھی ڈالی جو اچانک دم کھلا اژدہا بن گئی، اور اپنا ہاتھ بغل میں دے کر نکالا تو وہ اچانک دینے والوں کے لیے چمکنے لگا۔ مطلب یہ کہ موسیٰ علیہ السلام نے دو عظیم معجزات ظاہر کیے، ان کو دیکھتے فرعون اور اس کے درباری سب حیرت زدہ رہ گئے۔ انہوں نے دانتوں تلے انگلیاں ڈالی، لیکن فرعون نے فوراً پینترہ بدلا، وہ ڈر گیا کہ کہیں اس کا کوئی باری اسلام قبول کر لے، چنانچہ فوراً بول اٹھا۔ قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسیٰ۔ کہنے لگا اے موسیٰ تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہمیں ہمارے ملک سے اپنے جادو زور سے نکال دو۔ یعنی تو نے جادوگروں والا کرتب دکھایا ہے، ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ جادو کی سرزمین ہے، یہاں بڑے بڑے جادوگر رہتے ہیں، لیکن یہ جادو عجیب ہے۔ کیا تیرا ارادہ یہ ہے کہ تو اپنے جادو کے زور سے ہمیں مرعوب کر کے بنی اسرائیل کو لے جائے، لیکن ہم مرعوب ہونے کی بجائے ہم مقابلہ کریں گے۔ فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا
كنت مكانا سوا سو ہم بھی تمہارے معاملے میں ایسا ہی جادو لائیں گے تو ہمارے اور اپنے درمیان ایک وعدے کا وقت مقرر کر لے نہ ہم اس کی خلاف ورزی کریں اور نہ تم کرو کسی ہموار میدان میں مقابلہ ہو موسیٰ علیہ السلام اسی موقع کی تلاش تھے تاکہ سب لوگوں کو دعوت دے سکے موسیٰ علیہ السلام نے اسی وقت کہا قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى موسى نے جواب دیا کہ زینت اور جشن کے دن کا وعدہ ہے اور یہ کہ لوگ دن چڑھے ہی جمع ہو جائیں مطلب یہ تھا کہ چاشت وقت لوگوں کو جمع ہونے کے لیے کہا جائے فرعون نے 40 جادوگر بلائے اپنی مرضی سے ان کا انتخاب کیا وہ سب کے سب نوجوان تھے انہوں نے بڑے بڑے جادوگروں سے بچپن ہی سے جادو کا فن سیکھنا شروع کر دیا تھا اپنے بچپن سے لے کر جوانی وہ جادو ہی سیکھ رہے تھے غرض سب کے سب یعنی 40 جادوگر جمع ہو گئے پھر میدان میں آئے موسیٰ علیہ السلام نے انہیں جن الفاظ میں ڈرایا وہ سورہ طٰہٰ آیت 61 میں آئے ہیں قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى موسى نے ان سے کہا تمہاری شامت آ چکی ہے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ اور افتراء نہ باندھو کہیں اللہ تمہیں کسی قسم کی سزا سے نیست و نابود نہ کر دے اور جو جھوٹ باندھتا ہے وہ بالآخر ناکام ہی رہتا ہے جادوگروں نے یہ سن کر چہمے گوئیاں شروع کر دیں ان کو لوگ تو سن رہے تھے لیکن فرعون نہیں سن رہا تھا سورہ طٰہٰ آیت 62 میں ہے فَتَنَازَعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ وَأَسَرُوا النَّجْوَى بس یہ لوگ آپس کے مشوروں میں مختلف رائے ہو گئے اور چھپ کر چپکے چپکے مشورہ کرنے لگے مطلب یہ کہ وہ آپس میں کہنے لگے ممکن ہے یہ نبی ہی ہوں انہوں نے ہمیں پہلے ہی خبردار کر دیا ہے کچھ کی رائے اس کے خلاف تھی پھر صلاح مشورے کے بعد یہ سب فرعون کے پاس آئے اور کہنے لگے اَإِنَّ لَنَا لَأَجْرًا إِن كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ اگر ہم غالب آگئے تو کیا ہمیں کوئی بڑا صلہ اور انعام بھی ملے گا جواب میں فرعون نے کہا ہاں بلکہ اس سے بڑھ کر یہ کہ تم اس صورت میں ہمارے مقرب لوگوں میں داخل ہو جاؤ گے اب ان میں لالچ پیدا ہوا لوگوں میں اعلان کرنے لگے قَالُوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى کہنے لگے بے شک یہ دونوں محض جادوگر ہیں ان کا پختہ ارادہ ہے کہ یہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہاری سرزمین سے نکال باہر کریں اور تمہارے عمدہ مذہبی طریقے کو ختم ہی کر دیں پھر آپس میں باتیں کرتے ہوئے یوں کہنے لگے کہ اختلاف نہ کرو سب مل کر اپنی تدبیر آزماؤ اور صف بنا کر مقابلے میں آؤ چنانچہ 40 کے 40 جادوگر ایک ہی صف بنا کر فخر اور غرور سے چلتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کی طرف بڑھنے لگے ادھر موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے بس ہارون علیہ السلام آپ کے پیچھے تھے لوگوں کی حالت دیکھنے کے قابل تھی ان کی زبان پر یہ الفاظ تھے وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى جو آج غالب آ گیا وہی کامیاب ہے جادوگر پھر کہنے لگے قَالُوا يَا مُوسَىٰ إِمَّا أَن تُلْقِيَ وَإِمَّا أَن نَكُونَ أَوَّلَ مَنْ أَلْقَى کہنے لگے اے موسیٰ یا تو تو پہلے ڈال یا ہم پہلے ڈالنے والے بن جائیں اللہ سبحانہ وتعالی نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ پہلے انہیں ڈالنے دے قال بل ألقوا جواب دیا کہ نہیں تم ہی پہلے ڈالو ان جادوگروں کے پاس لاٹھیاں اور رسیاں تھیں انہوں نے وہ میدان میں ڈال دی دیکھتے ہی دیکھتے وہ لکڑیاں اور رسیاں حرکت کرنے لگیں
عجیب و غریب شکل و صورت میں بڑی تیزی سے ادھر ادھر آنے جانے لگیں۔ سورہ طہٰ آیت 66 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى۔ اب تو موسیٰ کو یہ خیال گزرنے لگا کہ ان کی رسیاں اور لکڑیاں ان کے جادو کے زور سے دوڑ بھاگ رہی ہیں۔ سورة الاعراف آیت 116 میں اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے یوں بیان کیا ہے، فَلَمَّا أَلْقَوْا سَحَرُوا أَعْيُنَ النَّاسِ وَاسْتَرْهَبُوهُمْ وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ۔ جب انہوں نے ڈالا تو لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا اور ان کو دہشت زدہ کر دیا اور ایک طرح کا بہت بڑا جادو بنا لائے۔ جادو کے کرتب سے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا، بس سب کو یوں دکھائی دیتا تھا کہ یہ سب سانپ ہیں، سب لوگ خوف زدہ سے ہو گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے بھی کچھ خوف سا محسوس کیا کہ یہ کیسا جادو ہے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو تسلی دی اور فرمایا، قلنا لا تخف انك انت الاعلى والق ما في يمينك۔ ہم نے کہا، کچھ خوف نہ کر، یقیناً تو ہی غالب اور برتر رہے گا، تیرے دائیں ہاتھ میں جو ہے وہ ڈال دے۔ سیدنا ہارون علیہ السلام نے آپ کو لاٹھی پکڑائی، آپ نے اس کو میدان میں ڈال دیا، وہ اژدہا بن گئی اور اس نے ان تمام کو نگلنا شروع کر دیا۔ اللہ تعالی سورہ طہٰ آیت 69 میں فرماتے ہیں، وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى۔ اور تیرے دائیں ہاتھ میں جو ہے اس کو ڈال دے تاکہ یہ ان کی تمام کاریگری کو نگل جائے، انہوں نے جو کچھ بنایا ہے یہ صرف جادوگری کے کرتب ہیں اور جادوگر کہیں سے بھی آئے کامیاب نہیں ہوتا۔ جادوگروں نے پورے مجمع پر جادو کر رکھا تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام کا عصا ان سب کو نگل گیا تب انہوں نے جان لیا کہ ان کے جادو کے جواب میں یہ جادو نہیں ہو سکتا، یہ تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے معجزہ ہی لگتا ہے۔ اللہ تعالی سورہ طہٰ آیت 70 میں فرماتے ہیں، فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى۔ جادوگر سجدے میں گر گئے اور کہنے لگے، ہم تو ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے۔ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ یہ جادو نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا معجزہ ہے۔ ان کے الفاظ سن کر فرعون غضبناک ہو گیا، آگ بگولا ہو گیا، اس لیے کہ 40 کے 40 جادوگر سجدے میں گر گئے تھے۔ وہ بولا، آمنتم له قبل ان آذن لكم، میری اجازت سے پہلے ہی تم اس پر ایمان لے آئے، یعنی تم نے مجھ سے پوچھا تک نہیں، مشورہ نہیں کیا اور اس پر ایمان لے آئے۔ اِنَّهُ لَكَبِيرُكُمُ الَّذِي عَلَّمَكُمُ السِّحْرِ، بے شک یہی تمہارا وہ بڑا بزرگ ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے۔ مطلب یہ کہ یہ تمہارا استاد ہے اور تمہارا یہ پہلے سے طے شدہ پروگرام تھا، چنانچہ وہ کہنے لگا، ان هذا لمکر مکرتموه فی المدینة لتخرجوا منها اہلها، بے شک یہ ایک سازش تھی جس پر تم نے اس شہر میں عمل کیا تاکہ تم سب اس شہر سے یہاں کے رہنے والوں کو باہر نکال دو۔ اب وہ انہیں دھمکیاں دینے پر اتر آیا، جیسا کہ سورہ طہٰ آیت 71 میں ہے، فَلَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى۔ سن لو، میں تم سب کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں میں کٹوا کر
تم سب کو کھجوروں کے تنوں پر لٹکوا دوں گا اور تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ ہم دونوں میں سے کس کا عذاب زیادہ سخت اور دیر پا ہے۔ اس پر جادوگروں نے جو جواب دیا وہ سورہ طٰہٰ آیت 72 میں آیا ہے۔ قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا۔ ان لوگوں نے جواب دیا کہ ہم ان دلائل اور اس ذات کے مقابلے میں تجھے کبھی ترجیح نہیں دیں گے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، تجھے جو کرنا ہے دل کھول کر کر ڈال، تو سوائے اس کے کہ اس دنیاوی زندگی میں کچھ کر لے اور کر بھی کیا سکتا ہے۔ فرعون نے فوراً ان جادوگروں کو مذکورہ سزا دلوائی اور جادوگر یہ کہتے ہوئے چلے، ربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى۔ اب ہم اپنے پروردگار پر ایمان لا چکے تاکہ وہ ہمارے پچھلے گناہ معاف کر دے، اور تو نے جو جادو کے سلسلے میں ہم پر زور ڈالا اس کو بھی معاف کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہی بہتر اور صدا باقی رہنے والا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ان جادوگروں کے علاوہ اس قوم سے تین ہی افراد ایمان لائے تھے، ایک آسیہ، دوسرا وہ دوڑ کر آنے والا آدمی، اور تیسرا وہ آدمی جو آل فرعون میں سے تھا اور اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا، باقی سب کے سب کفر پر ہی ڈٹے رہے۔ اب سب پر حق عیاں ہو چکا تھا، فرعون نے اپنی خاص جماعت سے مشورہ کیا کہ اب کیا کیا جائے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ بنی اسرائیل پر عذاب بڑھا دیا جائے۔ سورۃ المومن آیت 25 میں اس کا ذکر آیا ہے۔ فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا ابناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال۔ جب ان کے پاس موسیٰ ہماری طرف سے دین حق لے کر آئے تو انہوں نے کہا، جو اس کے ساتھ ایمان لانے والے ہیں ان کے لڑکوں کو مار ڈالو اور ان کی لڑکیوں کو زندہ رکھو، کافروں کی جو ہیلا سازی ہے وہ غلطی ہی میں ہے۔ اب بنی اسرائیل پر دوبارہ آزمائش کا مرحلہ شروع ہو گیا۔ فرعون کہنے لگا، وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد۔ اور فرعون نے کہا، مجھے چھوڑو کہ میں موسیٰ کو مار ڈالوں، اسے چاہیے کہ اپنے رب کو پکارے، مجھے تو ڈر ہے یہ کہیں تمہارا دین نہ بدل ڈالے یا ملک میں کوئی بہت بڑا فساد نہ برپا کر دے۔ اس کی ان باتوں اور ارادہ قتل کے مقابلے میں موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے یوں دعا مانگتے ہیں، وقال موسیٰ انی عزت بربی وربکم من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب۔ موسیٰ نے کہا، میں اپنے اور تمہارے رب کی پناہ میں آتا ہوں ہر اس تکبر کرنے والے شخص سے جو روز حساب پر ایمان نہیں رکھتا۔ آل فرعون میں سے ایک آدمی جو پوشیدہ طور پر ایمان لا چکا تھا فوراً اس معاملے میں دخل دیتا ہے۔ وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ايمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم۔ اور ایک مومن شخص نے جو فرعون کے خاندان میں سے تھا اور اپنا ایمان چھپائے ہوئے تھا
کہا کہ کیا تم ایک شخص کو محض اس بات پر قتل کرتے ہو کہ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے اور تمہارے رب کی طرف سے دلیلیں لے کر آیا ہے؟ وہ انہیں دعوت دیتا ہے اور یہ وقت دعوت کا کتنا عظیم وقت ہے۔ اس نے کہا اس آدمی کی پیروی کرو، پھر فرعون کو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں یاد دلاتا ہے، نبی کی مخالفت سے روکتا ہے، آخرکار فرعون اسے بھی مار ڈالنے پر تل جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اسے بچا لیتے ہیں، جیسا کہ سورۃ المؤمن آیت 45 میں ہے۔ فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ۔ پس اللہ تعالیٰ نے اسے تمام برائیوں سے محفوظ رکھا جو ان لوگوں نے سوچ رکھی تھیں، اور فرعون والوں پر بری طرح کا عذاب الٹ دیا۔ مسلسل تبلیغ اور معجزات دکھانے کے باوجود موسیٰ علیہ السلام پر بنی اسرائیل کے علاوہ آل فرعون سے تھوڑے سے لوگ ایمان لائے تھے۔ اکثر لوگ فرعون اور سرداروں کے ڈر کی وجہ سے کفر و سرکشی پر ہی بزد رہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ یونس آیت 38 میں فرماتے ہیں، فَمَا آمَنَ لِمُوسَىٰ إِلَّا ذُرِّيَّةٌ مِّن قَوْمِهِ عَلَىٰ خَوْفٍ مِّن فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِمْ أَن يَفْتِنَهُمْ وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ۔ پس موسیٰ پر ان کی قوم میں سے صرف چند آدمی ہی ایمان لائے تھے، وہ بھی فرعون سے اور اپنے حکام سے ڈرتے ڈرتے کہ کہیں ان کو تکلیف نہ پہنچائے، اور یقیناً فرعون اس ملک میں زور رکھتا تھا اور وہ حد سے بڑھا ہوا تھا۔ بنی اسرائیل پر آزمائشیں شروع ہو گئیں تو موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا، وَقَالَ مُوسَىٰ يَا قَوْمِ إِن كُنتُمْ آمَنتُم بِاللَّهِ فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُسْلِمِينَ، عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا۔ اور موسیٰ نے کہا، اے میری قوم، اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو اسی پر توکل کرو اگر تم اطاعت کرنے والے ہو۔ انہوں نے عرض کیا کہ ہم نے اللہ ہی پر توکل کیا ہے۔ پہلے اگرچہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے شکوہ کیا تھا اور یہ کہا تھا، اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا، ہم تو ہمیشہ مصیبت ہی میں رہے، آپ کی تشریف آوری سے پہلے بھی اور آپ کی تشریف آوری کے بعد میں بھی۔ مطلب یہ تھا کہ آپ کی پیدائش سے پہلے بھی فرعون نے ہمارے لڑکے ذبح کیے، اور آپ کے دعوی نبوت کے بعد بھی یہی حال ہے۔ البتہ بعد میں انہوں نے اپنے اس جواب سے رجوع کر لیا، معافی مانگی اور یوں کہا، فَقَالُوا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ۔ انہوں نے عرض کیا کہ ہم نے اللہ ہی پر توکل کیا، اے ہمارے پروردگار، ہم کو ان ظالموں کے لیے فتنہ نہ بنا اور ہمیں اپنی رحمت سے ان کافر لوگوں سے نجات دے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی فرمائی، اس کا ذکر سورہ یونس آیت 87 میں ہے، وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ وَأَخِيهِ أَن تَبَوَّآ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا، اور ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی کے پاس وحی بھیجی کہ تم دونوں اپنی قوم کے لیے مصر میں گھر بنا لو۔ مطلب یہ کہ اپنے گھروں ہی کو مسجد بنا لو، یعنی فرعون کی طرف سے سختی اور نگرانی زیادہ ہے، اور تمہارے لیے مسجدوں میں آ کر نماز پڑھنا ممکن نہیں، تو تم گھروں ہی میں نماز ادا کرتے رہو، جیسا کہ سورہ یونس آیت 87 میں ہے، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور نماز کے پابند رہو اور آپ مسلمانوں کو بشارت دے دیں۔ اسی موقع پر موسیٰ علیہ السلام نے ایک دعا فرمائی، وَقَالَ مُوسَىٰ رَبَّنَا إِنَّا
إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم. اور موسا نے عرض کیا اے ہمارے رب تو نے فرعون کو اور اس کے سرداروں کو سامان زینت اور طرح طرح کے مال دنیاوی زندگی میں دیے اے ہمارے رب اسی واسطے دیے ہیں کہ وہ تیری راہ سے گمراہ کریں اے ہمارے رب ان کے مالوں کو نیست و نابود کر دے اور ان کے دلوں کو سخت کر دے سو یہ ایمان نہ لانے پائیں یہاں تک کہ درناک عذاب کو دیکھ لیں. مورخین کہتے ہیں فرعون کی قوم کے بڑے بڑے سرداروں کے مال حتیٰ کہ ان کے کھانے کی چیزیں پتھر اور مٹی کے ڈھیلے بن گئے یہاں تک کہ انڈے اور دال بھی اور یہ اس بات کا نتیجہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کی دعا کو قبول فرما لیا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ یونس آیت 89 میں فرماتے ہیں قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. حق تعالی نے فرمایا کہ تم دونوں کی دعا قبول کر لی گئی سو تم ثابت قدم رہو اور ان لوگوں کی راہ نہ چلنا جن کو علم نہیں. اس کے بعد بنی اسرائیل پر بلائیں اور آزمائشیں سخت ہو گئیں. سورة الاعراف آیت 129 میں ہے قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. قوم کے لوگ کہنے لگے ہم تو ہمیشہ مصیبت ہی میں رہے آپ کی تشریف آوری سے پہلے بھی اور آپ کی تشریف آوری کے بعد بھی. موسیٰ نے فرمایا اللہ بہت جلد تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے گا اور بجائے ان کے تمہیں اس سرزمین کا خلیفہ بنا دے گا پھر تمہارا طرز عمل دیکھے گا. یعنی بہت جلد اللہ تعالیٰ تمہیں زمین میں حاکم بنائے گا وہ تمہیں دیکھے گا کہ تم کیسے عمل سر انجام دیتے ہو. اب جو ہی بنی اسرائیل پر مصیبتوں کا دور شروع ہوا اللہ تعالیٰ نے مصریوں پر بھی ابتلا اور آزمائش کا دور شروع کر دیا چنانچہ فرعون اور مصریوں پر لگاتار ہلاکتیں آنا شروع ہو گئیں. اللہ تعالیٰ سورة الاعراف آیت 130 میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ. اور ہم نے فرعون والوں کو قحط سالی اور پھلوں کی کمی میں مبتلا کر دیا. اللہ تعالیٰ کا قہر شروع ہوا آسمان سے بارش برسنا بند ہو گئی دریائے نیل خشک ہو گیا ان کی بھوک شدید ہو گئی. فرعون سمجھ گیا یہ موسیٰ کی وجہ سے ہے کہنے لگا اے موسیٰ اگر تو اپنے رب سے دعا کر کے یہ کیفیت ختم کرا دے تو ہم بھی بنی اسرائیل پر جفائیں ختم کر دیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے چنانچہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی دریائے نیل جاری ہو گیا باران رحمت کا نزول ہوا لیکن فرعون باز نہ آیا اس نے بنی اسرائیل کو دوبارہ تنگ کرنا شروع کر دیا. اس کے جواب میں اللہ نے بھی فوراً دوسرا عذاب بھیج دیا پھلوں کی پیداوار کم کر دی وہ بڑے بڑے درخت جو پھلوں سے لدے رہتے تھے اب ان پر ایک آدھ دانہ لگتا کھجوروں کے درختوں پر بس ایک آدھ کھجور لگتی انگوروں کی بیلوں پر بھی ایک آدھ انگور نظر آتا. اب فرعون نے پھر کہا اے موسیٰ اپنے پروردگار سے دعا کر وہ ہم سے اس آزمائش کو ہٹا لے تو میں بنی اسرائیل کو جانے دوں گا. چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے دعا فرمائی پھر پھل لگنے شروع ہو گئے مصر میں خیر و برکت کا دور دورہ شروع ہو گیا لیکن فرعون نے بنی اسرائیل کو پھر بھی نہ چھوڑا الٹا انہیں منحوس قرار دیا اور کہا کہ ہماری تکالیف و مصائب کے صرف تم ذمہ دار ہو. اللہ تعالیٰ اس بارے میں سورۃ الاعراف آیت 131 میں فرماتے ہیں فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذَا
وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِندَ اللَّهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. سو جب ان پر خوشحالی آ جاتی تو کہتے کہ یہ تو ہمارے لیے ہونا ہی چاہیے، اور اگر انہیں کوئی بدحالی پیش آ جاتی تو موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کی نحوست بتلاتے. یاد رکھو کہ ان کی نحوست اللہ کے پاس ہے، لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے. مطلب یہ کہ یہ سب کچھ تو تمہارے کفر کی وجہ سے ہے. اس کے بعد مزید نشانیاں ظاہر ہونے لگیں. اللہ سبحانہ وتعالی سورة الاعراف آیت 133 میں فرماتے ہیں: فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات. پھر ہم نے ان پر طوفان بھیجا اور ٹڈیاں اور جوئیں اور مینڈک اور خون، کہ یہ سب کھلے کھلے معجزے تھے. یہ کل 9 معجزے تھے. ان میں سے پہلا معجزہ لاٹھی کا اژدہا بن جانا، دوسرا معجزہ ہاتھ کا روشن ہو جانا، تیسرا معجزہ قحط سالی، چوتھا معجزہ پھلوں میں کمی، اور باقی 5 معجزات کا ذکر اسی آیت مبارکہ میں آیا ہے. طوفان، ٹڈیاں، جوئیں، مینڈک اور خون. ان 5 میں سے پہلا معجزہ ہے طوفان. دریائے نیل میں ایسی طغیانی آئی کہ پانی مصر میں داخل ہو گیا. بنی اسرائیل کے گھروں کے سوا سب کچھ غرق ہونے لگا. سیلابی ریلا کسی اسرائیلی کے گھر کے قریب آتا تو رک جاتا، کسی مصری کے گھر کے قریب آتا تو اس میں داخل ہو جاتا. وہ اپنی آنکھوں سے اپنی ہلاکتوں اور غرقابی کو دیکھ رہے تھے. آخر موسیٰ علیہ السلام سے فریادیں کرنے لگے، اے موسیٰ اس بلا کو بھی رکوا دو، اپنے پروردگار سے دعا کرو یہ بلا روک دے. چنانچہ آپ نے دعا فرمائی، یہ عذاب ختم ہو گیا. فرعون اور مصری بہت خوش ہوئے. اس کے بعد ٹڈیوں کا معجزہ شروع ہوا. مصریوں کے کھیتوں میں ٹڈی دل فوج آتی، ان کو چٹ کر جاتی، لیکن بنی اسرائیل کے کھیتوں کو کچھ نہ کہتی. پھر اسی طرح دعا کرنے سے یہ بلا ختم ہوئی. پھر گھن کا کیڑا شروع ہوا. گھن کا کیڑا یعنی سرسری یا سر کے بالوں سے نکلنے والی جوئیں. مشہور بات یہی ہے کہ وہ جوئیں تھیں، وہ ان کے سروں سے نکلتی تھیں. ان کے جسموں میں جوؤں کی بھرمار ہونے لگی. جوں ہی کوئی مصری کسی کے قریب ہوتا اس پر جوئیں گرنے لگتی، کوئی سونے کے ارادے سے اپنے بستر کے قریب آتا تو اس پر جوئیں ہی جوئیں ہوتی. ان پر یہ آزمائش بھی بہت شدید ہو گئی، لیکن بنی اسرائیل اس سے محفوظ رہے.